نہیں یہ 12 امام جو ہیں ان میں سے زیادہ کے تو کوئی فتاوے نہیں, تھوڑے سے بزرگ ہیں ان کے افتار میں سے امام محمد باقر ہیں, جعفر صادق ہیں, زیادہ فتوے ان کے ہی ہیں, ان میں سے بھی زیادہ امام جعفر صادق کے, اسی لیے یہ اپنے آپ کو الفک الجعفریہ کہتے ہیں, جعفری نہیں کہہ لیتے. تو جو فتوے ہیں نا ان میں اختلاف ہی اختلاف, یہ جو کہتا ہے نا کہ اختلاف نہیں اختلاف ہی اختلاف ہے, اسی وجہ سے ان کے علماء اور مجتہدین میں اختلاف ہے. جیسے ہمارے یہاں روایتیں جو حدیث کی مختلف ہیں, صحابہ کے فتوے مختلف ہیں, اسی لیے اہل سنت کے اماموں کے کئی مسلک بنے. تو ان کے بھی جو مجتہد ہیں جو فتوے دیتے ہیں جن کے مسائل پر یہ عمل کرتے ہیں, اس کا نام رکھ دیتے ہیں توضیع المسائل یا عملیہ. وہ اپنے اپنے مقلد جس عالم پر اعتماد ہوتا ہے نا شیعوں کو, وہ پھر اپنا عملیہ دیتا کہ میرے فتوے ہی ہیں. وہ اختلاف ان کی حدیثوں کی وجہ سے ہی ہے, حدیثوں سے مراد ان کے اماموں کے قول ہی ہے نا. رسول اللہ کی حدیثیں تو انہوں نے بالکل برائے نام لکھی ہیں, شاید ہی کوئی لکھی ہو, ورنہ اماموں کے جو فتوے ان کو حدیث کہتے. تو ان میں اختلاف ہے, ان کو حل کرنے کے لیے جیسے بچے کو کہیں کہ تہذیب الاحکام جو لکھی ہے اور استبصار لکھی ہے, وہ لکھی انہوں نے اس لیے ہے. وہ کہتے ہیں بہت لوگ ہمارے مذہب سے اسی لیے متنفر ہو گئے کہ یار اماموں کے فتوے ہی نہیں آپس میں ملتے. تو انہوں نے پھر حل کیا, کہیں کہہ دیتے ہیں یہ حدیث تقیہ کی وجہ سے کی ہے, کہیں کہتے ہیں یہ مستحب ہے دوسری واجب ہے. حل کیا ان کا ہے اختلاف اتنا کہ تہذیب الاحکام جو ہے نا پوری 10-12 جلدیں وہ اختلاف کو حل کرنے کے لیے. پہلے ایک مسئلہ لکھیں گے, اس کی حدیثیں لکھیں گے, پھر اس کے بعد لکھیں گے جو یہ روایت آئی, پھر مخالف روایتیں. الاستبصار بھی اسی لیے, الاستبصار فی مختلف من الاخبار, اس کا نام ہی یہ ہے کہ حدیثوں میں جو اختلاف ہو گیا اس کو حل کرنے کے لیے یہ کتاب. تو پڑھے بچہ, بعد کے لوگوں میں جتنا اختلاف ہے شیعہ عالم وہ حدیثوں کی وجہ سے ہے, کوئی کسی کو لے لیتا کسی اس نے پڑھا نہیں. اور یہ 12 اماموں میں یعنی کہ اس بک میں یہ اختلاف ہیں, یعنی کہ انہی 12 یہ تہذیب ال 4 کتابیں ان کی بڑی, ایک تو کافی ہے, اس کے دو حصے, ایک اصول ہے پھر آگے فروع ہیں. اسی طرح پھر جو ہے تہذیب الاحکام, وہ تو شیخ نے توسی نے محمد بن حسن نے لکھی اس لیے نا کہ کچھ حدیثیں یہ آ گئی ہیں کچھ اس کے مخالف آ گئی ہیں, ان کے حل بیچارہ کرتا ہے کبھی کسی طرح کبھی کسی طرح ہے. اسی طرح الاستبصار جو ہے وہ بھی یہی دونوں اس کی ہیں. تو کیوں نہیں یہ سمجھتا کہ اختلاف ہی اختلاف, اتنا اختلاف وہ خود ہی بچے میں لکھتے ہیں کہ بہت لوگ ہمارے جو تھے وہ اسی لیے شیعہ مذہب چھوڑ گئے کہ یار اتنے اختلاف کوئی سمجھ نہیں آتی, پھر ان بیچاروں نے یہ کتابیں لکھی. اچھا نہیں مولانا صاحب, ایک وہ تو اس سے مانتا ہے کہ جو یہ بھی بات ہے کہ اہل البیت سے مراد جو انہوں نے 12 ہی لے لی ہے نا, یہ 12 تو ملتا ہی نہیں, بچہ ہی ہوتا گم ہو گیا, اس کی پیدائش بھی نہیں صحیح صاحب سے. جو دوسرے ہیں نا زیدیہ ہیں اسماعیلیہ ہیں, ان کے پاس اتنے امام ہوئے ہیں اور انہوں نے اتنی چوٹی کی کتابیں لکھی ہیں, خاص کر کے آپ پتہ کرتے رہیں زیدیوں نے تو جو لکھی ہیں, محمد ابو زہرہ لکھتے ہیں جس دور کے سب سے بڑے فقیہ تھے, کہ زیدیوں سے زیادہ منصف فرقہ میں نے نہیں لکھا. انہوں نے جو کتاب لکھی نا ان کے اماموں نے, بڑے بڑے مجتہد تھے. اب جو یمن میں آخری حکمران حمید الدین تک تو وہی رہے ہیں, اب انقلاب آ گیا سوشلسٹوں کا, وہ کتاب جو لکھتے تھے بڑے اجتہاد سے, کوئی پہلوں کی تقریر نہیں کرتا تھا, نئے سرے سے سنیوں کی حدیثیں بھی, ان کے مسلک بھی, دوسرے جو نے اہل بیت سے ملے سب لکھ کے نچوڑ نکالتے تھے کہ یہ بات جو ہے نا قوی ہے. ان کا تو البحر الزخار ہی پڑھیں تو ٹھٹ ہے مارسلا سمندر, بس دفتر بڑے ہوئے. یہ نا باروں کے تو پھر یہ کہہ دیں یہ بیچارے تکیہ کے دور میں گزرے ہیں, زیادہ زار نہیں کر سکے, مگر انہوں نے زیدیوں نے سب کو کھل کر لکھا سب, ان کو کیوں نہیں اہل بیت میں لیتے, اور رسول اللہ کے اولاد سے ہیں بڑے بڑے عالم ہیں. اچھا نہیں اصل میں اس نے یعنی کہ جو اس کی سٹیٹمنٹ تھی نا یہ تھی کہ جو 12 اماموں کے بعد غیر معصوم امام ہوئے نا اختلاف ان میں پایا جاتا ہے, جو 12 امام پہلے تھے ان میں اختلاف نہیں ہے بالکل. نہیں میں نے ثابت کیا نا کہ یہ جو 12 والے ہیں انہوں نے کوئی ایسی بات نہیں کی جو ان پہلوں 12 انہوں نے کہی, غیر معصوم امام تو ہوا ہی نہیں ان میں کوئی, یہ پھر مجتہدی ہوئی ہے کہ عالم ہے, جیسے ہمارے یہاں مفتی اور عالم ہوتا وہ اماموں کا حوالہ دیتا نا. جی بالکل, کوئی نئی بات نہیں کہتا. میں نے بتایا نا کہ جو اختلاف کی کتاب ہے وہ اماموں کی روایتوں میں ہے. اچھا ہاں, یہ بعض والوں کے فتووں کی بات نہیں میں کر رہا. ٹھیک ہے, جو آپ نے بک کہی ہے اس میں یعنی 12 امام اختلاف, تہذیب الاحکام اور الاستبصار, یہ دونوں اس کو کہہ دیں نکال کر دیکھو اماموں سے ہی
ठीक उसी जगह आ जाएगा, बी के पखाने वाली जगह में करना जायज है, फिर उसके खिलाफ आएगी, उसको हल करेंगे, कहीं आएगा कि पाँव धोना वजू में किसी में अगर नहीं धोना उसको हल करते। वो किताबें इख्तलाफ से भरी हुई है कि उन्हीं इमामों से एक कौल ये आता है कि सही सही बाद वालों की बात नहीं कर रहा मैं। ठीक है।